اسد حسین کی شادی حسین ہے، بادشاہ اسد حسین بادشاہ بھی حسین ہے، دین اسد حسین دین بھی حسین ہے، دین پناہ اسد حسین دین کو پناہ دینے والے بھی حسین ہے، سرداد نداد سرداد نداد دست در دست یزید سر تو دے دیا مگر ہاتھ نہ دیا، یزید کے ہاتھ میں حقا کے بنا لا الہ لا الہ اسد حسین لا الہ اسد حسین